बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। नाचिज़ बंदा अल्लामा तालिब हुसैन करमानी बस्ती यासराबाद चक मुग़ल तहसील महसी ज़िला बिहारी सूबा पंजाब पाकिस्तान से अर्ज़ करता हूँ कि आज मैं आपको नमाज खौफ के मुतल्लिक़ अर्ज़ करूँगा। और जब तुम इनमें हो और नमाज कायम कर लो तो उनमें का एक गरूह तुम्हारे साथ खड़ा हो और उन्हें चाहिए कि अपने हथियार लिए हो। फिर जब एक रकात का सजदा कर ले तो वो तुम्हारे पीछे हूँ और अब दूसरा गरोह आए जिसने तुम्हारे साथ जो है ना पढ़ी थी वो तुम्हारे साथ पढ़े और अपनी पनाह और अपने हथियार ले रहे। काफिरों की तमन्ना है कि कहीं तुम अपने हथियारों और अपने असबाब से गाफिल हो जाओ तो एक साथ तुम पर झोंक पड़े और तुम पर कुछ गुनाह नहीं। अगर तुम्हें मुंह से तकलीफ़ हो या बीमार हो कि अपने हथियार रख दो मगर पनाह किए की चीज़ लिए रहो। बेशक अल्लाह ने काफिरों के लिए ज़िल्लत का अज़ाब तैयार कर रखा है। फिर जब नमाज पूरी कर चुको तो अल्लाह को याद करो, खड़े हो और बैठे और करवटों पर लेटे पर जब इत्मीनान से हो जाओ तुम नमाज हस्बे दस्तूर कायम करो। बेशक नमाज मुसलमानों पर वक्त बांधा हुआ फ़र्ज़ है। इसके बाद तिरमिज़ी, निसाई और इनके अलावा मेरे दोस्तों बाकी भी जो है बाद हज़रात इस तरह करते हैं कि नमाज का टाइम नहीं होता, यानी कि पहले नमाज़ पढ़ लेते हैं, अज़ान से पहले पढ़ लेते हैं तो उसकी नमाज नहीं होती। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कानत अलल मोमिनीन किताबम मौक़ूता कि मुसलमानों पर जो है नमाज वक्त पर मुकर्रर है। तो ये वक्त मुकर्रर से मतलब ये है कि ये वक्त भी फ़र्ज़ है जिस तरह नमाज फ़र्ज़ है। जब फ़र्ज़ वक्त में नहीं पढ़ेगा, पहले पढ़ेगा, नमाज नहीं होगी। तिरमिज़ी शरीफ का हवाला मैं दे रहा था कि तिरमिज़ी शरीफ में भी हदीस मौजूद है और निसाई में भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम है हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हस्फ़ान नजनान के दरमियान उतरे। मुशरिकीन ने कहा उनके लिए एक नमाज है जो बा और बेटू से यानी कि वालिद और बेटू से भी प्यारी है और वो नमाज असर है। लिहाजा सब काम ठीक रखो, जब नमाज को खड़े हो तो एक दम से हमला कर दो। जबरील अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए, अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजूर या सहाबा के आप तमाम जबरील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको फरमा दिया। तो फिर मैं आपको इसका हवाला हज़रत जबरील अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दे रहा था कि हज़रत जबरील अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है तशरीफ़ लाए, खिदमत में अर्ज़ की और अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने असहाब के तो इसे कर लें, एक गरोह के साथ नमाज़ पढ़ें और दूसरा गरोह उनके पीछे सुबर और असला लिए खड़ा रहे। तो उनकी एक एक रकात होगी, यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 रकातें। सही बुखारी शरीफ और सही मुस्लिम में जाबिर रज़ियल्लाहु ताला से मरवी कहते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गए, जब जो है ज़ातुर रका में पहुँचे, एक सायादार दरख्त हजूर के लिए छोड़ दिया। उस पर हजूर ने अपनी तलवार लटका दी थी। एक मुशरिक आया और तलवार ले ली और खींच कर कहने लगा कि अब मुझे से डरते रहें। फरमाया, उसने कहा तो आप कौन हैं, मुझसे बचाएगा? फरमाया अल्लाह। साहबा कराम ने देखा तो उसे डराया, उसने मैदान में तलवार रख कर लटका दी। उसके बाद अजान हुई, हजूर ने एक गरोह के साथ 2 रकात नमाज पढ़ी, फिर ये पीछे हटा और दूसरे गरोह के साथ 2 रकात पढ़ी। तो हजूर की 4 हुई और लोगों की 2-2, यानी हजूर के साथ। ये तो मैंने कुरान मजीद, फुरकान हमीद और अहादीस मुबारका से साबित किया। अब फ़िक़्ह अहनाफ़ वाले क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि नमाज खौफ जायज़ है जबकि दुश्मनों का करीब है, यानी दुश्मनों का करीब होना यकीन के साथ मालूम हो। और अगर ये गुमान था कि दुश्मन करीब में हैं और नमाज खौफ पढ़ी, बात को गुमान के गलती ज़ाहिर हुई तो मुक़्तदी नमाज का इआदा करें। यूँ ही अगर दुश्मन दूर हों तो ये नमाज जायज़ नहीं, यानी मुक़्तदी की न होगी, इमाम की हो जाएगी। नमाज खौफ का तरीका मैं आपको अर्ज़ कर देता हूँ कि नमाज खौफ का तरीका क्या है। नमाज खौफ का तरीका ये है कि जब दुश्मन सामने हों और ये अंदेशा हो कि सब एक साथ नमाज पढ़ेंगे तो हमला कर देंगे, उस ऐसे वक़्त इमाम जमात के 2 हिस्से करे। अगर कोई गरोह उस पर राज़ी हो कि हम बात को
پڑھ لیں گے تو اسے دشمن کے مقابل کرے اور دوسرے کو گروہ کے ساتھ پوری نماز پڑھ لے۔ پھر جس گروہ نے نماز نہیں پڑھی اس میں کوئی امام ہو جائے اور یہ لوگ اس کے ساتھ با جماعت نماز پڑھ لیں، اور اگر دونوں میں سے بعض کو پڑھنے پر کوئی راضی نہ ہو تو امام ایک گروہ کو دشمن کے مقابل کرے اور دوسرا امام کے پیچھے نماز پڑھے۔ جب امام اس گروہ کے ساتھ ایک رکعت پڑھ چکے، یعنی پہلی رکعت کے دوسرے سجدہ سے سر اٹھائے، تو یہ لوگ دشمن کے مقابل چلے جائیں اور جو لوگ وہاں تھے وہ چلے آئیں۔ اب ان کے ساتھ امام ایک رکعت پڑھے اور تشہد پڑھ کر سلام پھیرے، مگر مقتدی سلام نہ پھیرے، بلکہ یہ لوگ دشمن کے مقابل چلے جائیں یا یہیں اپنی نماز پوری کر کے جائیں، اور وہ لوگ آئیں اور ایک رکعت بغیر قرات پڑھ کر تشہد کے بعد سلام پھیرے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ گروہ یہاں نہ آئے بلکہ وہیں اپنی نماز پوری کر لے، اور دوسرا گروہ اگر نماز پوری کر چکا ہے فابہا، ورنہ اب پوری کرے، خواہ وہیں یا یہاں، اگر اور یہ لوگ قرات کے ساتھ اپنی ایک رکعت پڑھیں اور تشہد کے بعد سلام پھیرے۔ یہ طریقہ 2 رکعت والی نماز کا ہے، خواہ نماز ہی 2 رکعت کی ہو، جیسے فجر، وعید، جمعہ یا سفر کی وجہ سے 4 کی 2 ہو گئی، اور 4 رکعت والی نماز ہو تو ہر گروہ کے ساتھ امام 2 رکعت پڑھے، اور مغرب میں پہلے گروہ کے ساتھ 2 اور دوسرے کے ساتھ 1 پڑھے۔ اگر پہلے کے ساتھ 1 پڑھی اور دوسرے کے ساتھ 2 نماز پڑھی جاتی ہے۔ در مختار فتاوی عالمگیری میں یہ مسائل موجود ہیں جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ یہ سب احکام اس صورت میں ہیں جب امام مقتدی سب مقیم ہوں یا سب مسافر یا امام مقیم ہو، اور مقتدی مسافر، اگر امام مسافر اور مقتدی مقیم تو امام ایک گروہ کے ساتھ 1 رکعت پڑھے اور دوسرے کے ساتھ 1 پڑھ کر سلام پھیرے، پھر پہلا گروہ آئے اور 3 رکعتیں بغیر قرات کے پڑھے، پھر دوسرا گروہ آئے اور 3 پڑھے۔ پہلی میں فاتحہ سورت پڑھے اگر امام مسافر ہے اور مقتدی بعض مقیم ہیں۔ بعض مسافر تو مقیم کے طریقہ پر عمل کرے اور مسافر کے۔ یہ مسئلہ فتاوی عالمگیری میں موجود ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے۔ 1 رکعت کے بعد دشمن کے مقابل جانے سے مراد پیدل جانا ہے، سواری پر جائیں گے تو نماز جاتی رہے گی۔ یہ مسئلہ در مختار کی شرح ہے رد المختار، یعنی کہ فتاوی شامی، اس میں موجود ہے۔ اگر خوف بہت زیادہ ہو کہ سواری سے اتر نہ سکے تو سواری پر تنا اشارہ سے جس طرف بھی منہ کر سکیں اس طرف نماز پڑھیں۔ سواری پر جماعت سے نہیں پڑھ سکتے، ہاں اگر ایک گھوڑے پر 2 سوار ہوں تو پچھلا اگلے کی ادا کر سکتا ہے، اور سواری پر فرض نماز اس وقت جائز ہوگی کہ دشمن ان کا تعاقب کر رہے ہوں۔ اگر یہ دشمن کے تعاقب میں ہوں تو سواری پر نماز نہیں ہوگی۔ یہ مسئلہ جوہرۃ النجرہ عربی کی کتاب ہے اور در مختار میں جو ہے مسئلہ لکھا ہوا ہے۔ نماز خوف سے صرف دشمن کے مقابل ہو جانا اور وہاں سے امام کے صف میں آنا یا وضو کا جاتا رہا تو وضو کے لیے چلنا معاف ہے، اس کے علاوہ چلنا نماز کو فاسد کر دے گا۔ اگر دشمن نے اسے دوڑایا یا اس سے دشمن کو بھگایا تو نماز جاتی رہی، البتہ پہلی صورت میں اگر سواری پر ہو تو معاف ہے۔ یہ مسئلہ در مختار فتاوی شامی میں موجود ہے۔ سواری پر نہیں تھا، اصلاح نماز میں سوا ہو گیا، نماز جاتی رہی، خواہ جو ہے کسی غرض سے سوار ہوا، اور لڑنا بھی نماز میں جو ہے نماز کو فاسد کر دیتا ہے، مگر ایک تیر پھینکنے کی اجازت ہے۔ یہ مسئلہ در مختار نے لکھا۔ یوں ہی آج کل بندوق کا ایک فیر کرنے کی اجازت ہے۔ دریا میں تیرنے والا اگر کچھ دیر بغیر اذا کو حرکت دیے رہ سکے تو اشارہ سے نماز پڑھے، ورنہ نماز نہ ہوگی۔ یہ مسئلہ در مختار میں موجود ہے۔ جنگ میں مشغول، مثلا تلوار چلا رہا ہے، وقت نماز ختم ہونا چاہتا ہے تو نماز کو مؤخر کرے، لڑائی سے فارغ ہو کر نماز پڑھے۔ یہ مسئلہ فتاوی شامی میں موجود ہے۔ باغیوں اور اس شخص کے لیے جس کا سفر کسی مصیبت کے لیے ہو صلاۃ الخوف جائز نہیں ہے۔ یہ مسئلہ در مختار میں موجود ہے۔ نماز خوف ہو رہی تھی، اثناء نماز میں خوف جاتا رہا، یعنی دشمن چلے گئے، جو باقی ہے وہ امن کی سی نماز پڑھیں، اب خوف کی پڑھنا جائز نہیں ہے۔ مسئلہ فتاوی عالمگیری نے لکھا ہے۔ دشمنوں کے جانے کے بعد کسی نے قبلہ سے سینہ پھیر دیا، نماز جاتی رہے گی۔ یہ بھی مسئلہ فتاوی عالمگیری میں موجود ہے۔ نماز خوف میں ہتھیار لیے رہنا مستحب ہے، اور خوف کا اثر صرف اتنا ہے کہ ضرورت کے لیے چلنا جائز ہے، باقی محض خوف سے نماز میں قصر نہ ہوگا۔
یہ مسئلہ فتح عالمگیری اور دور مختار اور بہار شریعت نے لکھا ہے۔ نماز خوف جس طرح دشمن اور ڈر کے وقت جائز ہے، یوں ہی درندہ اور بڑے سانپ وغیرہ سے خوف اور جب بھی جائز ہے۔ یہ مسئلہ دور مختار نے لکھا ہے۔ عزیز مطلب انشاءاللہ باقی مسائل میں کتاب الجنائز سے آپ کی خدمت میں فقہ حناف کے جو ہے آپ کی خدمت پیش کروں گا۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمان کو قرآن مجید، فرقان حمید، اسلام پر اللہ کے کام پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔